لا إله إلا الله محمد رسول الله. کسی خاتون کا فون آیا ہے, وہ مجھے طارق چوہتائی سمجھ کے فون کر رہی تھی. میرا نام بھی طارق ہے نا, تو اس بہانے سے بہت سے لوگ مجھے فون کر دیتے ہیں. خاتون کا فون آیا, وہ آپ طارق چوہتائی ہیں. میں نے کہا اللہ نہ کرے بھائی. میں نے کہا خیر مسئلہ, کہہ رہی وہ آپ نے ایک وظیفہ بتایا تھا, اس سے میری ایک بچی کی شادی تو ہو گئی, دو بچیاں رہ گئی ہیں, ان کے لیے بھی بتا دیں. میں نے کہا کہ اللہ کی قسم وہ اس وظیفے سے نہیں ہوئی تھی, وہ ویسے ہی ہو گئی تھی, باقیوں کی بھی دعا کریں ویسے ہی انشاءاللہ ہو جائے. میں نے کہا اس سے جا کے تحقیق کریں, اس کے اپنے خاندان کی بچیوں کی کتنوں کی شادیاں نہیں ہو رہی, اگر یہ وظیفوں سے ہو رہی ہوتی اس کی اپنی کتنوں کی نہیں. میں نے کہا آج کل تو شادیاں ویسے ہی نہیں ہو رہی ہیں, بندے کریں گے تو ہوں گی نا شادیاں. یہ تو آپ لوگ کتنے ہیں یہاں جو میرڈ ہیں, سارے کنوارے بیٹھے ہیں یہاں پہ. جب کرو گے ہی نہیں, عمریں نکلیں گی تو الٹے لٹک کے وظیفے پڑھو, سیدھے لٹک کے وظیفے پڑھو, کچھ بھی کرو ہو گئی. ابے بھائی روٹی کھاؤ گے نہیں تو پیٹ میں جائے گی وہ, جو مرضی کرو. جب مردوں نے نکاح کرنا ہی چھوڑ دیا ہے, 40-40 سال کی عمر میں تم نکاح کرو گے تو لڑکیوں کی شادی کہاں سے ہوگی؟ اور ماں باپ اپنے بیٹوں کو شادی کرنے نہیں دیتے, لڑکے کو کہاں کرنے دیتے شادی, اور روتے ہیں کہ ہماری بیٹیوں کا رشتہ نہیں آ رہا. تو بھائی اس لیے نہیں آ رہا کہ دوسرے کے باپ بھی اپنے بیٹے کو شادی نہیں کرنے دے. ایک چھوٹی سی بات کہہ دوں, وہ موضوع آیا ہے تو چھوٹی سی, پھر میں اصل موضوع کو بس سمیٹتا ہوں. آپ ذرا گچی پکڑ کے رکھیں اس کی. آج کسی کا فون آیا کہ وہ ہماری کوئی خاتون تھی, وہ بیوہ ہو گئی تھی, یہ ہو گیا تھا, فلانا ہو گیا تھا, اب بڑی مشکل سے ان کا ایک جگہ رشتہ طے ہو گیا ہے, ایک سال کے بعد شادی ہے. تو میں نے کہا ایک سال کے بعد کیوں ہے؟ کہہ رہے ہیں وہ لڑکا کہہ رہا ہے کہ میں پہلے اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جاؤں. میں نے کہا آپ لوگوں کی طرف سے تو دیر نہیں ہے نا. کہہ رہے نہیں, لڑکا کہہ رہا ہے میں پہلے گھر بنا لوں, میں کمرہ بنا لوں, میں یہ کر لوں. میں نے کہا ان کے گھر میں کوئی کمرہ نہیں ہے؟ کہہ رہے ہاں وہ ہے. میں نے کہا کیا وہ کھاتے نہیں ہیں؟ بھی کھاتے ہیں, صبح ناشتہ بھی. تو میں نے کہا اگر آپ لوگوں کی طرف سے یہ شرط ہوتی نا کہ نہیں ہم اپنی بہن کو یا بیٹی کو اس حالت میں نہیں بھیجیں گے, اس کے لیے پہلے ڈیفنس میں بنگلہ خرچ. بھائی ہر ایک کا اپنا ایک معیار ہوتا ہے نا لڑکی والوں کا, تو سمجھ میں آتا ہے کہ بھائی آپ اس کنڈیشن میں بھیجنے پر آمادہ نہیں ہو. اگر آپ آمادہ ہو اور سامنے والا آمادہ نہیں ہے, وہ بہت بڑا بیوقوف ہے. وہ کہنا تو بہت بیوقوف, بہت ہلکا لفظ ہے اس کے لیے, لیکن کیا کریں بھائی, تقدس بھی تو ہے نا کوئی مسجد کا, اور اسی پہ کلپ آ جائے گا. تو پاگل ہے بھائی. جب مرد کو عورت کی ضرورت زیادہ ہوتی ہے, میں نے کہا ایک سال وہ بندہ بیوی کے بغیر, عورت کے بغیر گزارا کیسے کرے گا؟ ہماری سمجھ میں نہیں آتا بھائی ہے. اس ماحول میں جب تمہیں لڑکی خود اپنے حقوق سے دستبردار ہو رہی ہے, وہ کہہ رہی ہے کہ بھائی میں اسی روکھی سوکھی میں تمہارے ساتھ گزارا کر لوں گی, تو لے آؤ یار, فوراً لے آؤ جا کے. بولو بھائی ٹھیک ہے, اور کیا چاہیے, گھر بھی بنتا رہے گا, تنخواہ بھی ہوتی رہے گی. یا تو وہ راضی نہ ہوتی نا. تو میں نے ان کو فون پہ کہا, میں نے کہا اللہ کا بہت بڑا فضل ہو گیا کہ اللہ نے مجھے مولوی بنا دیا, ورنہ میں بھی ایسا مخنجو ہوتا. معاشرہ تو ایسے ہی لوگ پیدا کر رہے ہیں. کیسے ایک سال خدا کی قسم روزے رکھ کے گزارا ہو سکتا ہے؟ میرا یہ نظریہ ہے, اس ماحول اس معاشرے میں عورت کے بغیر ایک سال گزارا ہو جائے, اور آدمی بھی جوان ہو, اور ہو بھی آدمی, آدمی بھی ہو, اور ایک سال عورت کے بغیر وہ گزارا کر لے, اس کو لیبورٹری میں لے جا کے رکھ دو, اس کو گینز بک آف ورلڈ میں اس کا نام لکھوا دو, کیسے گزارا کرے گا؟ یہ زندگی کا ہر وقت کی ٹینشن ہے. یہ تو خواہشات نفسانی جو ہے, یہ شہوت ہے, تو جسم کی ریکوائرمنٹ ہے. جیسے بھوک لگتی ہے نا, چاہے کتنے نیک ہو کتنے پرہیزگار ہو, بھوک تو لگے گی بھائی. چاہے تبلیغ میں چلے لگا لو, چار میں لگا لو, اور ڈبل ہو جائے گی بھوک. تبلیغ میں نکل کے آدمی واقعی میدا بڑا ٹائٹ ہو جاتا ہے, ڈبل کھانا کھاتا ہے. اس کو ختم نہیں کر سکتے, صحابہ نہیں ختم کر سکے تھے بھائی. عثمان ابن مظعون رضی اللہ تعالی عنہ سفر میں ہوتے تھے, کہتے تھے ہم بیوی کے بغیر سفر کرتے تھے, ہم پہ بہت شہوت سوار ہو جاتی تھی, ہم بہت پریشان ہوتے تھے. صحابی جو نبی کی صحبت اٹھاتے ہیں, اتنے پریشان ہو گئے کہ انہوں نے نبی سے اجازت مانگی کہ یا رسول اللہ آپ ہمیں اجازت دیں, ہم کوئی ایسی چیز کھائیں کہ ہم خسی ہو جائیں, نامرد ہو جائیں, ہم سے گزارا نہیں ہوتا عورت کے بغیر سفر میں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں, تمہیں خسی ہونے کی اجازت نہیں ہے. کیا فرمایا؟ تزوج الودود الولود فانی مباحی بکم الامم. فرمایا نکاح کرو. نکاح کیا مطلب؟ سفر میں کر لو کسی سے نکاح. یہ نہیں کہ ابھی جائیں گے تو پھر اس 6 مہینے استخارے نکالیں گے, پھر لڑکی والے آئیں گے تو پھر لڑکے والے جائیں گے. اتنا ٹائم نہیں ہے بھائی,
اتنا ٹائم نہیں ہے. سفر میں گئے ہو, کوئی رشتہ میسر ہے, شادی کرو. گھر میں فون کر کے ابا کو بتا دو ہو گئی ہے, ہو گئی. صحابہ کا ایسا ہی ہوتا تھا, ابا ہو گئی. آج پتہ نہیں کیا عذاب بنا لیے اللہ کے بندو, ایک سال کیسے گزارا کرتے ہو, خدا کی قسم میری سمجھ میں نہیں آتی. یا تو کوئی بہت نیک ہے, اتنا نیٹ کلین پاک صاف ہے, ایسا ہے تو مجھے بتاؤ, میں اس سے اصلاحی تعلق قائم کرنا چاہتا ہوں. بھائی ہمیں تو ایسے لوگ چاہیے, بیوی کے بغیر بھی رہیں ایک سال اور جوان بھی ہوں اور پھر بھی گناہ کا ان کے دل میں خیال نہ آئے, اور ایسے پاک صاف زندگی. یا تو وہ کچھ اور مخلوق ہے, کسی اور جنس کا آدمی ہے, یا وہ بہت نیک ہے, میں اس سے بیعت ہونا چاہتا ہوں, میں بیعت ہونا چاہتا ہوں. بھائی ہم بھی اسی معاشرے کے انسان ہیں, تو کیسے پاگل پنا ہے کہ میرا بھی کمرہ. بھائی تمہیں جب کوئی نعمت مل رہی ہے, یہ ایسے ہی ہے جیسے روٹی سامنے رکھی ہوئی آپ کے, روٹی کہہ رہی ہے کہ مجھے کھا لو, اور آپ کو بھوک بھی لگ رہی ہے, اور آپ کو نہیں میں نہیں کھا رہا, میں پہلے ڈیفنس میں ایک بنگلہ بناؤں گا, اس کی چھت پہ ایک ہوٹل بناؤں گا, وہاں بیٹھ کے کھاؤں گا. تو آپ اپنا ہی نقصان کر رہے ہو نا, جو ایک سال آپ کو صبر کرنا پڑے گا, یہ خود اپنے لیے ٹینشن ہے. اور یہ بات یاد رکھو, یہ حیا کے خلاف ہے, مگر ایک سائنسی حقیقت ہے, اس لیے بتا رہا ہوں میں کہ نکاح میں جتنی تاخیر کرو گے نا, سیکچوئل پاور اتنی کم ہوتی چلی جائے گی, کیونکہ انسان کی جو قوت استعمال نہیں ہوتی وہ قوت آہستہ آہستہ کم ہو جاتی, فارغ ہوتے چلے جاؤ گے. یہ میڈیکلی آپ کو جسمانی نقصان ہوتا ہے, کیونکہ جو قوت آپ کی استعمال نہیں ہو رہی نیچرل طریقے سے, گناہوں میں نہیں, حلال اور نیچرل جو طریقہ ہے اگر نہیں ہوگی تو آہستہ آہستہ آپ کی جسم اس معاملے میں کمزور, اوپر سے بڑے ہٹے کٹے ہو گئے, باڈی بلڈر بنا ہوا ہے, کٹس دکھا رہا ہے لوگوں کو, لیکن اندر سے کیا ہو جائے گا, مردانہ قوت اس میں آہستہ آہستہ ختم ہو جائے گی, کیونکہ جو قوت استعمال نہیں ہو رہی تو وہ قوت ختم ہو جاتی ہے. آپ چلنا چھوڑ دو تو آپ کے ٹانگیں مفلوج ہو جائیں گی کہ نہیں ہو جائیں گی, کیونکہ ٹانگوں کا کام ہے چلنا. اگر آپ نے ٹانگوں سے چلنے کا کام نہیں لیا تو ٹانگیں کیا ہو جائیں گی, سننا چھوڑ دو گے تو سماعت ختم ہو جائے گی, دیکھنا چھوڑ دو گے بصارت ختم ہو جائے گی. تو اسی طرح اللہ نے جو انسان میں ایک ڈیزائرز رکھی ہیں, اگر یہ استعمال نہیں ہوں گی تو آہستہ آہستہ کمزور ہوتے چلے جاؤ.